ملتان قادرپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں سٹی رپورٹر عبدالغفور ساجد کی رپورٹ کے مطابق قادرپورہ بستی وریام والا میں تیز آندھی چلنے سے بستی وریام والا کی بجلی کا نظام درہم برہم ہو گیا، جس میں 7 عدد LT کھمبے اور تارے ٹوٹ کر گھروں کی دیواروں پر گر گئے اور ایک 100 kV کا ٹرانسفارمر بھی گر کر جل گیا۔ علاقہ مکین اور خادم اعلیٰ بستی وریام والا مہر قصور عباس نے سابقہ ناظم ملک عاطف مظہر راہ کو موقع پر اپنی بستی کا وزٹ کروایا اور وابڈا کو سخت احکامات جاری کروا کر وابڈا کی پوری ٹیم نے مسلسل محنت کر کے 2 دن کے اندر بجلی کو بحال کروایا۔ اہل علاقہ اور ملک مظہر عباس راہ گروپ کے تمام ورکرز بالخصوص چودھری شفیق انصاری نے ملک عاطف مظہر راہ MPA ملک واصف مظہر راہ اور SDO وابڈا کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔